थैंक यू जीसस, हालेलुया। आप सब खुश हैं, खुदावंद आपको बरकत दे। आज जो मजमून है वो बड़ा खास है मेरे पास आपके लिए। जो खुदा के सामने खड़ा होता है वो किसी के भी सामने खड़ा हो सकता है। एक दूसरे से बोलिए, क्या आज का मजमून है? पहली सलातीन उसका 17वां बाब, पहली सलातीन 17वां बाब, पहली आयत। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, लिखा है खुदा के कलाम में, और एलिया तिशबी जो जलाद के परदेसियों में से था, अखीब से कहा कि खुदावंद इस्राएल के खुदा की हयात की कसम, जिसके सामने मैं खड़ा हूं, जिसके इन बरसों में ना औस पड़ेगी। औस गिरी हुई नजर आती है, पड़ती हुई नजर नहीं आती, और मी गिरता हुआ भी नजर आता है और बरसता हुआ भी नजर आता है जमीन पर, और ना मी बरसेगा जब तक मैं ना कहूंगा। एलिया तिशबी जो जलाद के परदेसियों में से था, इस हवाला के पीछे एक स्टोरी मौजूद है, और वो स्टोरी कौन सी है कि वो कंट्री जो बड़ी बाबरकत कंट्री थी, खुदा ने वादा किया था बारिश आएगी, खुदा ने वादा किया था तुम्हारे मुल्क में अनाज काफी ज्यादा होगा, खुदा ने वादा किया था कि बनी इस्राएल के जिंदगी में काल नहीं आएगा, खुदा ने वादा किया था कि आइन वक्त पर बारिश बरसेगी, खुदा ने वादा किया था कि मैं हर चीज अपने लोगों को उसी वक्त दूंगा जब उनको जरूरत पड़ेगी। लेकिन जब हम इस हवाला को पढ़ते हैं तो यहां पर एक स्क्रीन पर एक मर्द खुदा जाहिर हुआ है, और वो हुक्म कर रहा है इस्राएल में ऐसा होगा, बारिश ना होगी। इसका कारण क्या है? बेसिकली इसका कारण ये है कि इस्राएल के अंदर लोगों ने बाल की परस्तिश करना शुरू कर दी है, लोगों ने झूठे खुदाओं की इबादत करना शुरू कर दी है, लोगों ने बाल को बारिश का खुदा मानना शुरू कर दिया है, लोगों ने बाल को ये कहा कि ये बारिश का खुदा है, ये मुल्क में तरक्की लाता है, ये मुल्क के अंदर, क्योंकि इस्राएल का सारा दारोमदार किस पर था? फसलों पर था, और वो ये कह रहे थे यहाँ पर बरकत गैर खुदा लेके आ रहा है। लेकिन याद रखिए कि खुदा जब भी बदी को बढ़ती है, जब भी बदी बढ़ती है, मुश्किल बढ़ती है, गुनाह बढ़ता है, मुसीबत बढ़ती है, लोग खुदा को छोड़ते हैं, खुदा एक ऐसे बंदे को खड़ा कर देता है जो लोगों के सामने खड़ा हो सकता है और लोगों को कहता है कि तुमने जिंदा खुदा को छोड़ दिया है। आज शांति नगर के लोगों, खुदा ने आपको खड़ा किया है ताकि आप लोगों को बताओ कि झूठी इबादत के अंदर बरकत नहीं है, अगर बरकत है तो इस्राएल के खुदा के अंदर है। खुदा ने बंदा खड़ा कर दिया है। हालात बुरे हैं मुल्क के अंदर, आज भी हालात बुरे हैं, आज भी पाकिस्तान के हालात बुरे हैं, पाकिस्तानी चर्च के हालात बुरे हैं, और खुदा को ऐसे लोगों की जरूरत है जो खुदा के हुजूर खड़े हो। लेकिन इससे पहले कि हम एलिया के बारे में डीप जाएं, ये एक ऐसे इलाका के अंदर है जिसका नाम जलाद है। अगर आप जलाद की हिस्ट्री पढ़ें तो जलाद का मतलब क्या है? टूटी फूटी जगह, माउंटेन जगह, यानी ऐसी जगह जो कठिन हो। याद रखिए, ऐसी जगह, ये जलाद जो है ये बड़ी कठिन जगह थी। इसका जलाद के अंदर जलाद की कोई वैल्यू नहीं थी। जलाद, गौर से सुनिएगा, एक ऐसी जगह थी जहां से कभी भी कोई बादशाह नहीं आया था। जलाद एक ऐसी जगह थी जिसको रद्द किया गया था। जलाद एक ऐसी जगह थी जिसको ये इसकी कोई आला पहचान नहीं थी। हो सकता है आप जिस जगह पर रहते हैं उसकी कोई आला पहचान ना हो, आप जिस जगह पर रहते हैं शायद उसकी कोई वैल्यू ना हो, लेकिन जिस खुदा के सामने आप खड़े होंगे, जिस चीज की वैल्यू नहीं है, खुदा उसी चीज की वैल्यू बना देगा।
जलाद के बारे में मैं आपको बताऊं, यहां से कोई बादशाह या किंग बर्पा नहीं हुआ, और खुदा ने जलाद के परदेसियों में से उठाया है। आज रात कितने खादम हैं ये सोच रहे हैं कि मैं जिस इलाका में खिदमत करता हूं वहां का नंबरदार बहुत बड़ा आदमी है, वहां से एमपीए निकले हैं और मैं उनके सामने खड़ा नहीं हो सकता, मेरी कोई पहचान नहीं है, मेरी कोई हकीकत नहीं है। खुदा के लोगों में आज आपको बताने आया हूं, जिस खुदा की आप खिदमत करते हैं, आपका कद शायद छोटा है, आपका कद शायद छोटा है, लेकिन आपके खुदा का कद छोटा नहीं है। एलिया की जिंदगी के अंदर देखिए, वो जानता है जिस टाउन से मैं हूं उस टाउन की कोई भी पहचान नहीं है, जिस इलाका से मैं आया हुआ हूं उस इलाका की कोई भी वैल्यू नहीं है। आज सुबह मैं आपको बताने आया हूं, आप शायद सोच रहे हैं मेरा विलेज छोटा है, मैं पाकिस्तान को नहीं हिला सकता, मैं तो शांति नगर में रहता हूं, मैं तो लाहौर तक अपनी आवाज नहीं पहुंचा सकता, लाहौर एक बड़ा शहर है, मैं कराची तक अपनी आवाज नहीं पहुंचा सकता। लेकिन जिस खुदा के आप खादम हैं, वो खुदा लाहौर का भी खुदा है, वो खुदा कराची का भी खुदा है। वो तो आप तो लाहौर और कराची सोच रहे हैं, वो इंटरनेशनल गॉड है, आपकी आवाज को वो पूरी दुनिया में ले जाएगा। आपने अपने आप को छोटा फील नहीं करना। क्या नहीं करना? मिलके बोलिए, क्या नहीं करना? कितने लोग हैं खिदमत में आ जाते हैं, अपने आप को छोटा फील करते हैं, कहते हैं यार हमारी तो कोई वक़्त नहीं है, हम तो बड़े गरीब हैं। मैं आपको आज बताऊं, जिस खुदा की हम मनादी करते हैं वो गरीबों को अमीर करता है, कमजोरों को जोर देता है, गुमनामों को नाम दे देता है। जलाद के परदेसियों में से था, जलाद की कोई भी इतनी वैल्यू नहीं थी। और अगर मैं आपको बताऊं, और ये खुदा का बंदा दलेरी के साथ खड़ा हुआ है, और जब ये दलेरी के साथ खड़ा हुआ है, इसने अखीब से कहा है कि अब क्या होगा, बारिश नहीं होगी, अब बारिश नहीं होने वाली, मैं जब तक ना कहूंगा। हम से कितने लोग हैं जो कैरी करते हैं अथॉरिटी। अब मैं आपको पॉइंट लिखवाने वाला हूं। पहला पॉइंट, खुदा का खादम खौफ से खाली होना चाहिए। अगर आप खौफ से भरे हुए हैं, अगर आपकी जिंदगी के अंदर खौफ है, अगर आपकी जिंदगी के अंदर प्रेशर है, अगर आपकी जिंदगी के अंदर किसी बड़े बंदे का प्रेशर है, तो आज शांति नगर के सेमिनार में मैं आपको इनकरेज करने आया हूं कि अपनी खिदमत से, अपने घर से, अपने कारोबार से उसका प्रेशर तोड़ दे। अगर आपने उसका प्रेशर तोड़ दिया, खुदा आपको सरफराज करना शुरू कर देगा। खुदा ने हमें खौफ की रूह नहीं दी। आप लोगों के सामने जब खड़े होंगे, लोग आपके सामने शर्मिंदा हो जाएंगे। अखीब के अंदर खुदा का खौफ, अखीब के अंदर खुदा का खौफ खत्म हो चुका है। एलिया के अंदर अखीब का खौफ खत्म हो चुका है। जो आपके खुदा से नहीं डरता उससे मत डरे, आप अपने खुदा से डरे, खुदा उसको डराना शुरू कर देगा। आप में से कितने लोग हैं जो खौफ में जिंदगी गुजार रहे हैं, प्रेशर में हैं, अंडर द प्रेशर है। एलिया बादशाह के सामने जाकर खड़ा हो गया। उसने नहीं देखा कि मेरी ग्राउंड क्या है, मेरी वैल्यू क्या है। एलिया वाहद बंदा जिसके बारे में हम बाइबल खोलते हैं तो उसका नाम आ जाता है एलिया तिशबी। कोई उसकी बैकग्राउंड के बारे में कुछ भी नहीं है। लेकिन सुनिएगा, इससे पहले कि वो बेखौफ हो, वो खुदा का खौफ माना करता है। कितने लोग हैं जो लोगों से डरे हुए हैं खिदमत में। मैंने सच्चाई सुनाई, मुझे नंबरदार निकाल देगा। मैंने सच्चाई सुनाई, मुझे लोग निकाल देंगे चर्च से। मैंने सच्चाई सुनाई, मुझे चौधरी डिसमिस कर देगा। मैंने सच्चाई सुनाई,
میرے گھر کے لوگ مجھے نکال دیں گے. رات کو کیا ہوا کہ رات کو ہمارے چرچ میں ایک بندہ آیا. وہ ہمارے چرچ کا ممبر ہے اور وہ سرگودا میں رہا کرتا ہے اور وہ پی ایف کا سپاہی ہے, نوجوان ہے, ہمارے چرچ میں آیا کرتا ہے. اس کا خاندان تقریباً 1000 لوگوں پر مشتمل ہے. اور وہ آیا, اس نے کہا پادری صاحب جب میں نے بپتسمہ لیا, جس مشن کو ہم مانتے ہیں وہ مشن پانی کا بپتسمہ نہیں مانتی. جب میں بپتسمہ لے کر آیا اور انہوں نے کہا آج تیری آخری تیرا دن ہے, ہمارے خاندان میں کسی نے پانی کا بپتسمہ نہیں لیا, ہم رسموں کو مانتے ہیں, ہم رسموں کو, تو نے پتا ہمارے گھر میں تو نے ایک نئی ریت ڈال دی ہے. اس نے کہا یہ ریت جو میں ڈال رہا ہوں یہ خدا کے کلام کے مطابق ہے, جو ریت تمہارے پاس ہے وہ انسانوں کی ریت ہے. اس نے کہا پادری صاحب میں نے ان کا خوف اپنے اوپر سے اتار دیا اور میں نے کہا کہ میں تمہیں بھی پریچ کروں گا بپتسمے کے بارے میں کہ پانی کا بپتسمہ اور روح القدس کا بپتسمہ پانا بہت ضروری ہے. اور میں نے ان کو بتایا کہ تم میرے بدن کو قتل کر سکتے ہو, میری روح کو نہیں قتل کر سکتے. اس نے کہا میں نے ان کو پریچ کرنا جب شروع کیا تو ہوا کیا, وہ اور میرے دشمن ہو گئے اور مجھے مارنا چاہا انہوں نے, لیکن میں پریچ کرتا رہا. ہمارا پوائنٹ ہے خادم خوف کے نیچے نہیں ہونا چاہیے, اور جو لوگ خادم خوف کے نیچے ہیں وہ کلام کے مطابق خدمت نہیں کر سکتے. اور اس نے کہا میں نے پریچ کیا اور میں مشن کا نام نہیں یہاں پر لوں گا. اور ہوا کیا, سنیے اس بات کو, کہتا تھوڑے سالوں کے بعد ہوا کیا, میں ان کے سامنے اس لیے کھڑا ہو سکتا تھا کیونکہ میں خدا کے سامنے کھڑا ہوتا تھا. میں ان کے سامنے دلیری کے ساتھ کھڑا ہو گیا. اور ہوا کیا, 4 سالوں کے اندر سینکڑوں میرے خاندان کے لوگوں نے پانی کے بپتسمے لیے, پاک روح پایا, بدروحوں سے آزادی پائی, قرضے سے آزادی پائی, اور آج وہ پینٹیکاسٹل فیتھ کے اندر موو کر رہے ہیں اور وہ غیر زبانیں بولتے ہیں. وہ مجھے مارنا چاہتے تھے لیکن انہوں نے کہا ہم بے وقوف تھے, تجھے مار رہے تھے. لوگ آپ کو یاد رکھیے ابھی بے وقوف سمجھیں گے, لیکن جب آپ کے اندر سے ان کا خوف اتر گیا وہ آپ کو عقل مند سمجھنا شروع کر دیں گے. اپنی خدمت سے ان کا خوف اتار دے, خدا آپ کو سرفراز کرے گا. کتنے لوگ ہیں جو خوف میں ہیں, خدمت تو کر رہے ہیں لیکن خدمت میں خوف ہے. ایلیا کو پتا ہے, غور سے سنیں, اب ایلیا کو پتا ہے کہ اس کی بیوی اخیب کی بیوی ایزبل ہے, اور ایزبل ایک جادوگرنی ہے, اور ایزبل نبیوں کو مارنے والی عورت ہے, اور ایزبل خدا کے کام کو برباد کرنے والی. لیکن سنیے گا, ایلیا نہ تو اس عورت سے ڈرا, نہ اس کے پلان سے ڈرا, نہ اس کے منصوبوں سے ڈرا. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو زوراور لوگوں سے ڈر رہے ہیں اور وہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں شاید مار دیا جائے, ہمیں شاید ختم کر دیا جائے. میں آپ کو بتاؤں آپ کے دشمن ختم ہو جائیں گے, آپ نہیں ختم ہوں گے. ایزبل مری تھی, ایلیا نہیں مرا تھا, ایلیا زندہ اٹھایا گیا تھا. ایلیا مرا نہیں ہے. جو خوف کے اندر زندگی نہیں گزارتے وہ مرتے نہیں بلکہ وہ زندہ اٹھائے جاتے ہیں. ایک پادری کو میں جانتا, بزرگ پادری تھا, وہ آیا بیمار ہو گیا. ادھر دیکھو میری طرف, کہندا پادری صاحب میں ایک جادوگرنی نو کلام سنایا, ادو دا میں ٹلا ٹلا رہنا ہے, میں نا ٹلا ٹلا رہنا ہے, مجھے لگتا میرے تے جادو کر دی, تسی میرے تے دعا کرو, میں بہت کمزور ہو گیا ہوں.
اس کی خدمت خوف میں تھی. اور سنیے گا، اگر آپ کی خدمت خوف میں ہے آپ پھلدار نہیں ہو سکتے. اور ہوا کیا؟ اس خوف نے اس کو پیرالائز کر دیا. وہ ایک جادوگرنی سے ڈر رہا ہے، لیکن ایلیا کے پیچھے تو لشکر لگے ہوئے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، جس خدا کی آپ خدمت کرتے ہیں وہ آپ کو نہیں مرنے دے گا. کس طرح دریائے نیل موسیٰ کو مار ڈالے، کس طرح ہو نہیں سکتا. کس طرح صدرک میثک عبدنگو کو آگ جلا دے، کس طرح دانیل کو شیر کھا جائے، کس طرح میں آپ کو بتاؤں، کس طرح ایلیا کو ایزبل ختم کر دے. کس طرح، یاد رکھیے آپ خدا کے لوگ ہیں. ابلیس ختم ہو جائے گا، اس کے لوگ ختم ہو جائیں گی، اس کی بادشاہی ختم ہو جائے گی، لیکن آپ کبھی ختم نہیں ہوں گے. اپنی زندگی کے اوپر سے خادموں، خدمت گزار بہنوں، ایلڈر، ڈیکن، مبشر، لے مین، میری بہنوں، سنڈے سکول کی ٹیچر، اپنی زندگی کے اوپر سے لوگوں کا خوف، ابلیس کا خوف، بدروحوں کا خوف نکال دے. خدا آپ کو کبھی بھی مرنے نہیں دے گا. ایزبل مری ہے، ایلیا نہیں مرا. خدا آپ کی سٹوری کو کبھی ختم نہیں ہونے دے گا. خدا آپ کے دشمن کی سٹوری کو ختم کر دے گا. کتنے لوگ ہیں جو خوف میں ہیں ابھی تک؟ خوف کیا ہے؟ انگلش میں ورڈ ہے فیئر. کیا لفظ ہے؟ FEAR. کیا ہے لفظ؟ فیئر. فالس ایویڈنس. FEA. فال ایویڈنس. ایسا نشان جو دیکھنے میں اوریجنل محسوس ہو. False evidence appears real. False evidence appears real. FEAR. مل کے بولیے FEAR. F fear, E evidence, A appear اور R real. اس کا مطلب ہے، اردو ترجمہ اس کا کیا ہوگا؟ اردو ترجمہ اس کا یہ ہے کہ ایک ایسا خوف جو دیکھنے میں حقیقی محسوس ہو لیکن اندر طاقت نہ ہو. یہ اسی سانپ کی مانند ہے جس کا ڈنگ تو نکالا گیا ہے، وہ دیکھنے میں کیا ہے؟ دیکھنے میں کیا ہے لیکن حقیقت میں اثر نہیں کر سکتا. کتنے لوگ ہیں جو خوف کے اندر ہے. آپ کو میں بتانے آیا ہوں، خوف کو اتار دے. خوف آپ کو پیرالائز کر دے گا. خدا کی خدمت آزادی کے ساتھ کریں. اس بات سے ڈر جائیں میرا بشپ مجھ سے ناراض ہو جائے گا. اس بات سے ڈر دیں میری تنخواہ بند ہو جائے گی. اس بات سے ڈر جائیں میرا پیسہ بند ہو جائے گا. بڑی دفعہ ہم لوگوں کے خوف سے بھی خدمت اوریجنل نہیں کرتے. میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، ہمیں خوف ہوتا ہے. ہمیں بڑی دفعہ خوف. اور پاکستان میں تو ایک بات کامن ہے، کہندے پیسہ ہوئے فیت کوئی بھی ہوئے. ایسا ہے کہ نہیں؟ جھوٹ نہیں بولنا. پیسہ آئے فیت سارے چل جان دے. بس تسی پیسے وہا دو، فیت جڑا مرضی پریچ کری جاؤ. ہم نے مسیح کو پریچ کرنا ہے، اس کی خوشخبری. کتنے لوگ ہیں جو اپنی روح میں فیل کر رہے ہیں میرے زندگی میں خوف ہے. آپ کو میں ایک بات بتاؤں، پاسٹر منیر، پاسٹر ساتھیل، وہ درخت کبھی بھی بڑھ نہیں سکتا جو کسی درخت کے نیچے لگایا گیا ہے. بڑھ جائے گا؟ ہاں، کیا کرے گا اس کے اوپر وہ؟ ہاں، کیا کرے گا؟ ہاں، کیا کرے گا؟
ہو سکتا ہے آپ خوف کے نیچے لگائے گئے ہیں. آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں لیکن خوف اوپر بڑے درخت کی مانند ہے, اور آپ سوچ رہے ہیں میں مر جاؤں گا اگر مجھے سیلری نہ ملی, اگر میں مر جاؤں گا میرا بشپ مجھ سے ناراض ہو گیا, میرا نمبردار مجھ سے ناراض ہو گیا, میرا ایم پی اے مجھ سے ناراض ہو گیا, میں مر جاؤں گا. میں آج آپ کو بتاؤں ان کا 76 سایہ اپنے اوپر سے اتار دیں, آپ کے اندر سے پھل خود ہی نکلے گا, آپ خود ہی بابرکت ہو جائیں گے. آپ نے ان کا سایہ اتار دیا نا تو آپ خود ہی بابرکت ہو جائیں گے. لوگوں کا سایہ اتار دے, خدا آپ کو بلیس کرے گا. خدا آپ کی ایسی سٹوری لکھے گا کہ آپ کو کوئی بھی مار نہیں سکتا. ایلیا کو کوئی بھی مار نہیں سکا. ایلیا کو مارنے کی کوشش کی گئی, ایلیا کو کوئی مار نہیں سکا. حالانکہ ایلیا خود مرنا چاہتا تھا لیکن خدا نے اس کو مرنے نہیں دیا. میں آج آپ کو بتاؤں آپ کا انسانی حوصلہ ختم ہو جائے گا, خدا کی قدرت کی سپلائی کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. جس خدا کو میں مانتا ہوں نا وہ خوشک نہیں ہے. یہودیوں کی کیا پرابلم تھی بھلا یسوع کے ساتھ؟ انہوں نے خدا کو رسموں میں خالی دیکھا تھا, معجزوں میں نہیں دیکھا تھا. آج بھی بڑے مسیح ہیں جو رسمی ہیں, انہوں نے خوف کو اپنی زندگی سے نکال دی. نکالیں گے کتنے لوگ ہیں؟ آپ کو نہیں مرنے دے گا خدا. خدا نہیں مرنے دے گا, مرنے دے گا. اس نے سارپت کی بیوہ کو مرنے دیا؟ ہاں بولیے نا, مرنے دیا؟ وہ تو بیوہ تھی, اس کا تو ہسبینڈ بھی نہیں تھا, اس کا تو کوئی بھی نہیں تھا. وہ آپ کا تو خداوند ہے جو لشکروں کا رب ہے. اگر بیوہ جس کا ہسبینڈ ہی نہیں ہے خدا اس کو پال سکتا ہے تو آپ کا تو وہ باپ ہے. وہ تو باپ کا رشتہ جانتی نہیں خدا کے ساتھ, اس کو تو کوئی تجربہ نہیں. وہ تو بیوہ ہے, اس نے شوہر کا رشتہ ضرور جانا ہے, اس نے باپ کا رشتہ اس کو نہیں پتا کہ خدا باپ بھی ہے. آج کتنے لوگ ہیں خدمت کے اندر, میں آپ کو بتانے آیا ہوں اگر وہ ایلیا کو نہیں مرنے دے گا وہ آپ کو بھی نہیں مرنے دے گا. اگر وہ ایلیا کو کھلاتا رہے گا وہ آپ کو بھی کھلاتا رہے گا. اگر وہ ایلیا کو پالتا رہے گا وہ آپ کو بھی پالتا رہے گا. لوگ آپ کو چھوڑ جائیں گے, لوگ آپ کو رستے میں چھوڑ دیں گے, لیکن جس خدا کو میں مانتا ہوں وہ آپ کی سٹوری کو پورا کرے گا. وہ آپ کی زندگی کے اندر چیزوں کو تبدیل کرے گا. اپنی زندگی سے اس درخت کو کھیر دے جس کو آج آپ کو پھلدار نہیں ہونے دے رہا. آپ مجھے پسند کریں یا نہ کریں مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا, میں یہ انجیل سناتا رہوں گا. لیکن اگر آپ نے اس کلام کو رد کر دیا آپ کی زندگی تباہی میں مر جائیں گے. آپ مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا. کیا کریں گے آپ؟ مجھے شانتی نگر نہیں آنے دیں گے, اور کیا کر دیں گے؟ آپ مجھے بلائیں گے نہیں, اس سے زیادہ کیا کر لیں گے آپ؟ یہ انجیل تو میں سناتا رہوں گا. اگر آپ نے قبول نہ کیا یاد رکھو آپ کبھی آپ اس پودے کے نیچے لگائے گئے ہیں. دھوپ کس کو ملے گی؟ ہاں پھل کون زیادہ لائے گا؟ ہاں اوپر والا خوف ہے, نیچے والا آپ ہے, تو خوف کیا پھل لائے گا؟ گناہ اور بے پھل رہنے دے گا آپ کو. وہ آپ کا پانی پی لے گا نیچے سے, آپ کو پانی نہیں دینے دے گا. آپ کی جڑیں وہ آپ کو پانی نہیں لینے دے گا. کتنے لوگ ہیں جن کی جڑیں ہری بھری نہیں ہے, لکھا وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے چشموں کے پاس لگایا گیا ہے, جس کا پتا بھی نہیں مر جاتا, اور وہ اپنے وقت میں کیا ہوگا؟ بار بار ہوگا. میں اس پوائنٹ پر زیادہ زور اس لیے دے رہا ہوں, بڑے لوگ خوف کے نیچے ہیں, ماسٹر کے نیچے ہیں, اور ان کے اوپر کسی نے دباؤ ڈالا ہوا ہے. بھائی تو نے یہی سنانا ہے, تو نے یہی کہنا ہے, تو نے اس سے بڑھ کر نہیں کہنا. تو اگر اس سے بڑھ کر کہے گا تجھے میں
क्या कर दूंगा, डिस्चार्ज कर दूंगा। अगर तूने इससे बढ़कर प्रीच किया तो ये मेरा फेथ नहीं है। जिस मिशनरी को हम मानते हैं वो पानी का बपतिस्मा नहीं मानता, लिहाजा तूने बपतिस्मे की तालीम नहीं देनी। मैं आपको बताने आया हूं, अगर हो सकता है आप जिन मिशनों को मानते हैं, जिन ग्रुपों से अटैच हैं, वो बाइबल को नहीं जानते, वो पैसे को जानते हैं, आज उनका वो खौफ वाला दरख्त उखेड़ दे अपने ऊपर से। और जब आपने उखेड़ दिया, खुदा आपको फल भी देगा, खुदा आपको पानी भी देगा, खुदा आपको जिंदा रखेगा। मिल के बोलिए फियर, सारे बोलिए फियर, बोलिए फियर, फियर बोलिए, बोलिए FEAR। ऐसी चीज जो देखने में ओरिजिनल महसूस हो लेकिन हकीकत में ना हो। आपने कभी बदरूएं देखी हैं? जब किसी के अंदर आती हैं तो वो कहती, ओ मैं तेनू मार दांगी, तू दुआ ना कर, मैं तेरा फलाना कर दांगी। वो क्या करती हैं? क्या करती हैं? वो मार सकती है आपको, वो उसको मार सकती है। जिंदगी और मौत मेरे खुदावंद के हाथ में। कोई भी बदरू किसी को वो अज़ियत जरूर दे सकती है, मार नहीं सकती। जिंदगी और मौत का इख्तियार खुदावंद के हाथ में है। तो डरना नहीं है, खौफ में जिंदगी नहीं गुजारनी। दूसरी बात, दूसरा पॉइंट है अतबार से भरा हुआ। किससे? कितने लोग हैं, कई दफा ना सानू अपने आप ते इतबार नहीं होना, सानू खुदा ते की इतबार होना है। मैं सच कह रहा हूं, मैं ओरिजिनल बात कह रहा हूं। बात सही है कि गलत है? सही, झूठ नहीं बोलना। बड़ी बात दफा सानू अपने आप ते इतबार नहीं होता। खादम को इतबार से भरा होना चाहिए। इतबार क्या है बताऊं आपको? वो कहता, जब तक मैं ना कहूं। खौफ के नीचे नहीं है, इसका मतलब अखियब के नीचे नहीं है, अतबार में है। कहता जब तक मैं ना कहूं। आप में से कितने लोग हैं जो सीजन शिफ्ट कर सकते हैं लेकिन खौफ में है, और जब सीजन शिफ्ट हो जाए तो चीजें बड़ी खूबसूरत नजर आती। आप तो सारे खेती बाड़ी करने वाले हैं। अगर मैं गंदम के मौसम में चावलों का बीज पकड़ूं तो क्या मैं फलदार हो सकता हूं? क्या मैं अमीर हो सकता हूं? हो सकता हूं मिलके? मुंह नहीं ना हो सकता। याद रखिए, आप जब सीजन में ऑपरेट नहीं ना करेंगे आप कभी फलदार नहीं होंगे। कितने लोग हैं जो खौफ में हैं और वो चाहते हैं हम फलदार हों। पहले खौफ उतारो, फिर खुदा आपको कॉन्फिडेंट देगा। खौफ किसका उतारना है? कि कोई छोटी पोजीशन है पास्टर मुनीर? कौन है भला वो? अखीब है बादशाह और उसकी बीवी। और क्या है भला? खतरनाक औरत है। बंदा मरवाना उसके लिए कोई काम है? को जो बाइबल स्टडी करते हैं, मैं थोड़ा सा जाना चाहता हूं, मैं बिब्लिकली भी थोड़ा सा ग्राउंड टच करना चाह रहा हूं। सुनिए, अखीब की बीवी ने क्या किया था? इनको एक खेत चाहिए था, तो क्या किया था इस औरत ने? अपने बंदे को शर्त दी कि इसको मरवा दे। हाँ, मरवा दिया था ना। इसके लिए बंदा मरवाना आसान काम था, इसके लिए नबी मरवाना आसान काम। एक दफा पता की होया, एलिया भी इस गुमान ची सी। पता केड़े ची? बड़े खादम आज इससे गुमान ची मर गए। वो कहंदे पाकिस्तान ची मैं ना खिदमत की थी तो खिदमत नहीं होनी, मैं तो बड़ा बड़ा खादम है, मैं ना खिदमत की थी। एलिया को भी एक दफा गुमान था। उसने कहा खुदावंद मैं अकेला हूं। तो खुदा ने क्या कहा? ओ भाई तेनू की पता, मैं बड़े बंदे रखे हैं। पादरी मुनीर खिदमत नहीं ना करेगा तो पादरी इरशाद को वो खड़ा कर देगा। पादरी शकील नहीं ना करेगा, पादरी साथियल का। तू खुदा का महताज है, खुदा तेरा महताज नहीं। तुझे कोई और खुदा नहीं मिलेगा, खुदा को और बंदे मिल जाएंगे। आपको पता है उसने क्या कहा था साउल को?
उसने कहा तेरे मोहल्ले का बंदा मैंने चुन लिया है। उसने कहा तेरे मोहल्ले का ही बंदा मैंने चुन लिया है। उसने कहा तेरे मोहल्ले का ही बंदा। कितने लोगों के अंदर ये है, मेरी ना मैं शांति नगर च ना होया तो शांति नगर सारा वेखी तैश नैश हो जाएगा, मैं ना होया तो इत्थे कोई खिदमत नहीं होएगी। ये तेरी भूल चूक है। खुदा ने बड़े लोग तैयार किए हुए हैं। खुदा सीक्रेट जगह पर लोग तैयार करता है। जलाद की कोई वैल्यू नहीं, लेकिन खुदा जलाद से ही बंदे खड़े कर रहा है। ये तेरा बड़ी दफा लोग इसी खुशफहमी में भी मर जाते हैं। बड़े खादम है, नाम नहीं लूंगा मैं, बड़े खादम है जो इसी खुशफहमी में मर गए। मैं ना खिदमत की थी तो खिदमत नहीं होनी। मैं आपको बताने आया हूं, खिदमत मेरी मताज नहीं, मैं खिदमत का मताज हूं। बड़े लोग हैं वो समझते खिदमत ही हमारी वजह से है कि नहीं, झूठ नहीं बोलना। चर्चिज में भी लोग हैं उन्होंने पैसे वावा दिते होंगे पादरी नूं, वो कहंदे असी ना दिते ते कन्वेंशन ही नहीं होनी, असी ना दिते ते चर्च दे पखे नहीं लगने, असी ना होए ते भाई क्लीन ही नहीं होना, असी ना होया ते रोटी नहीं बननी। और भाई तू हो या ना हो, खुदा कौवों के जरिया से अगर एलिया को खिला सकता है तो खुदा अपना काम जारी कर सकता है। ये तेरी भूल चूक है। अपने दिल से ये बाहर निकाल दे। कई दफा लोग कहते सर जी असी ना गीत गाए ते चर्च जी कौन गीत गाएगा। ले मैं कही यार तू ना अज छड़, कल खुदा होर बंदा खड़ा कर देगा। ले सुनिए, कई लोगों के अंदर ये गुबार है। क्या सुनना चाहते हैं? कई बंदा नवा आ जाए ना पादरी दे नाल, कोई मुंडा तो 5 साल रवे तो वो सोचदा पादरी नूं बस हुण मैं ही चला रहा, पादरी को कुछ नहीं हैगा। लेकिन असल में वो गलत सोच रहा है। खिदमत पादरी के पास है। तू यशवा है मूसा का, और मूसा, इधर देखो मेरी तरफ देखो जरा, मूसा कम दुआ करता था, यशवा ज्यादा दुआ करता था। जो बाइबल पढ़ते उनको पता है यशवा ज्यादा दुआ करता था और मूसा कम दुआ करता था। कलाम खुदा में लिखा हुआ है कि यशवा ठहरा रहता, मूसा आ जाता। इधर देखिए मेरी तरफ, वॉच दिस, गौर से सुने। लेकिन खुदा उसके साथ बोला नहीं। ज्यादा काम करने का मतलब ये नहीं कि मैं सीनियर हो गया हूं, ज्यादा काम करने का मतलब ये नहीं मैं पास्टर से ऊपर हो गया हूं, ज्यादा दुआ करने का मतलब ये नहीं अब मैं सीनियर हूं, मेरा पादरी जूनियर है। बड़े लोगों के अंदर ये गलत फहमी होती है। लेकिन जैसे ही मूसा मरा, अगर आप यशुआ की किताब खोले तो वहां पर पादरी लेमुएल ये लिखा हुआ है कि खुदा ने यशुआ से कहा अब मेरा बंदा मूसा मर गया है, अब मैं तेरे साथ कलाम करूंगा। याद रखिए बड़े लोग हैं जो इस चीज का शिकार हैं, मैं ना हुआ खिदमत खत्म हो जाएगी, मैं ना हुआ खादम खत्म हो जाएगा, मैं ना हुआ ओ चर्च में पैसा खत्म हो जाएगा। ये तेरी सोच है। इस खुदा को मैं मानता हूं, वो लश्करों का रब है, जमीन उसकी है, आसमान उसका है, सितारे उसके हैं। निकालिए अपने अंदर से। खुदा ने एलिया को वॉश किया। कितने लोग हैं आज वॉश होने वाले हैं, अंदर भरा हुआ है ऐसी चीजों से। इधर देखो, इधर देखो, एक बंदा, इन चीजों से अपने आप को खाली करो। आप चर्च में ढोलकी बजाते हैं ना, फखर ना फील करें। हारमोनियम बजाते हैं, फखर ना फील करें। पैसा लगाते हैं ना, फखर ना फील करें, बल्कि हलीम हो जाए। ये ना कहे खुदा मेरी वजह तो चल रहा है, और तेरे वर्गे खुदा ने बड़े रखे आ, तू छड़ के ते वे अपनी जगह है, तू अपनी जगह छड़ के ते वे, तेरे पीछे पता नहीं किन्ने दुआ कर रहे। खुदावंद इनू चर्चों कट, मैं अगे आ जा, खुदा इनू चर्चों कट रात नू, और खुदावंद इनू कट दे, मैं आ जा। तू उन्हां दी दुआ ए वाली ना सुनवा दी कि तू ए फकर च रहा, मैं चर्च छड़ दिता ते की बनेगा चर्च दा। और चर्च दा नहीं कुछ भी, चर्च ने ज्यादा फल फूल हो जाएगा, क्योंकि तू नाफरमान है, क्योंकि नाफरमानी में खुदा फ्लो नहीं करता।
اپنے اندر سے. مجھے نہیں پتا یہ کلام کس کے ساتھ ہو رہا ہے, مجھے نہیں پتا. پہلا پوائنٹ بھی, دوسرا پوائنٹ بھی, تیسرا. تو آپ چودھری ہیں تو پکھے دے کے چرچ دیتے, اے نہ کہو نہ لو پر کے لو ذرا یار, چودھری صاحب نے دیتے نہ, بلکہ حلیم ہو جائے, عاجز ہو جائے, فروتن ہو جائے. خدا آپ کو بلیس کرے گا. خادم مل کے بولیے, خادم اعتبار سے بھرا ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ پادری سی مچھی کھا رہا سی حیدرآباد چی, مچھر قانونی چی, اور وہاں پر ایک مچھر قانونی ہے, اور اتنے ایک پادری مچھی کھا رہا سی. 2 چرچ دے بندے گئے, انہوں نے کیا, یار پادری مچھی کھا رہا ہے, یار وہ پادری مچھی کھا رہا ہے, مچھی مہنگی بڑی سی. انہوں نے کہا یار پادری مچھی کھا رہا ہے. یہ تقریباً 45 سال پرانی بات ہے. ہمارے انکل تھے وہ جو مچھلی کھا رہے تھے. وہ کہتے ہیں مجھے انہوں نے دیکھا نا, یار پادری مچھی کھا رہا ہے. انہوں نے جا کے کلیسیا سے مشہور کر دیتا, یار پادری مچھی کھا رہا سی. یار یہ بات اوریجنل ہے, میں جھوٹ نہیں بول رہا آپ کے. پادری صاحب کے پاس جب بات آئی تو اس نے بھلا کیا کہا, سننا چاہتے ہیں؟ ہاں سننا چاہتے ہیں؟ جو خدا کی تابعداری کرے گا وہ مچھلی کھائے گا, جو خدا کی نافرمانی کرے گا مچھلی اس کو کھائے گی. لکھ لیں آپ رجسٹر پر, آپ نے بھول نہ جانا. ویری گڈ, ویری نائس. جو تابعداری کرے گا وہ کیا کرے گا؟ تو جو نہ کرے گا, مچھلی کن کو؟ یونا کو کون کھا رہی تھی؟ شاگرد کیا کھاتے تھے؟ مچھلی. تابعداری کرتے تھے یسوع کی. ایسے ہی ہے. ایک دفعہ تے لکھیا پکا رہے سی یوحنا دی انجیل چی, پھر انہوں نے اتنا شوق سی مچھی کھان دا, یسوع دے جی اٹھن تو بعد بھی چلے گیا سی. پتہ تانوں کئی لوگوں شاید نہ پتا ہوئے, پتہ تانوں پھر جا کے مچھی کھان لا پے سی. اگر آپ تابعداری نہیں کریں گے مچھلی آپ کو کھا جائے گی. پادری کانفیڈنس سے بھرا ہوا تھا. خادم دے کپڑے کئی ایک گورا آ گیا تو پاکستانی بندہ سی, انہیں زمین تے سوایا, انہیں ٹوٹا جا واش روم دیتا. انہیں کیا میرے تے ترس کھائے گا تے مینوں کی کرے گا, امیر کر دے گا. یہ فیصلہ باد کی بات ہے. انہیں کی کیتا, خادم گورے نو تاڑ کے نہ ٹوٹے جے کمرے چ ٹوٹا جا واش روم دیتا تے انہیں تھلے ہی سو دیتا. گورا نو مچھر لڑیا. وہ سوچ رہا سی مینوں امیر کرے گا کہ مچھر جدوں نو لڑے گا تے کہے گا تینوں گھر چاہیے چنگا والا ہے. تو ہوا کیا, اس نے اپنے ہوسٹ سے کہا, انہیں رات تے کڈی, بچوں نے فون ملایا کہ انہیں کیا تو پتہ کی کر یار, مینوں نا اور لاہور چھڈ کے ایک بندے کو, تے کل تو باتاں تیریاں شروع ہونا تے میں پھر کل آ جاؤں گا اپنے دوست دے نال. انہیں کہا میں صرف چند گھنٹے جانا ہے. وہ بھائی اس کو ایک بندہ, اس نے کہا مجھے فلانی جگہ پر چھوڑا بس, اور میں کل تیری عبادت میں آ جاؤں گا. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے. اس نے ہوٹل کرایا گورے نے لاہور میں. اگلے دن اس نے فلائٹ بک کروائی, وہ واپس امریکہ چلا گیا. انہیں اتنے جا کے کیا, تم امیر ہونا چاہنا سا, اپنے آپ کو غریب نہ پیش کریں, کانفیڈنس سے بھرے ہوں, کہے خدا میری قدرت ہے, خدا میری طاقت ہے, خدا میرا پیسہ ہے, خدا میری حشمت ہے, خدا. کانفیڈنس میں رہے, اپنے آپ کو غریب نہ شو کریں. میں پچھلے دنوں ترکی میں تھا, 20 ملکوں کی کانفرنس تھی, وہاں پر میں بھی پڑھانے گیا. کرایہ دے رہے تھے سب کو. میں قدرتی طور پر ایک غلط ہوٹل, استنبول میں 2 ایئرپورٹ ہے, کرایہ بھی دے رہے تھے سب کو. انہوں نے مجھے کیا
کہ غلط ایئرپورٹ پر بھیج دیا. میں بھی سکون سے بیٹھا رہا. میں جب پہنچا پادری صاحب, میں نے اپنا پاسپورٹ دیا اور انہوں نے, اس لڑکی نے کہا بھائی تمہارا اس ایئرپورٹ سے ڈپارچر نہیں ہے. میں نا حیران ہو گیا. میں کہ یار, اس نے کہا یہاں سے دوسرا ایئرپورٹ بہت دور ہے. اس ٹیکسی والے نے کہا بھائی میں آپ سے $300 لوں گا امریکن. میں باہر نکلا. اس نے کہا میں آپ کو پہنچاؤں گا ضرور دوسرے ایئرپورٹ پر. تو ٹائم کتنا رہ گیا تھا بورڈنگ بند ہونے میں؟ پاسٹر سیتھیل, وہ ایک ایئرپورٹ دوسرے ایئرپورٹ سے تقریباً 60 کلومیٹر دور ہے اور ٹائم تقریباً 30 یا 35 منٹ تھے. اس نے کہا میں اتنے پیسے لوں گا تم سے. میں نے کہا میں دیتا ہوں پیسے. اس نے مجھے بٹھایا. سنیں جو بات میں آپ کو سٹوری بتانے آیا ہوں. میں جب وہاں پر پہنچا بورڈنگ کلوز ہو گئی تھی, سارا کچھ بند ہو گیا. میں گیا بھاگتا ہوا. میں نے کہا میں دوسرے ایئرپورٹ سے آیا ہوں, مجھے نہیں پتا تھا. انہوں نے کہا ہم تجھے چیک ان کرتے ہیں. انہوں نے مجھے فرسٹ کلاس میں چیک ان کیا, استنبول سے دوحہ, دوحہ سے لاہور. اور جب میں نے اپنے ہوسٹ کو بتایا, اس نے کہا کتنا پیسہ تمہارا لگا ہے؟ میں نے اس کو کہا میرے اتنے پیسے. اس نے کہا میں تجھے پیسے بھیجوں؟ میں نے کہا میرے پاس بہت سے پیسے ہیں, تمہیں پیسے بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. یاد رکھیے آپ بڑی دفعہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سمجھتے ہیں یہ حاصل ہو گئی تو سب کچھ مل جائے گا. یاد رکھیے بڑی چیزوں کی خدا بڑا خدا ہے, خدا بڑے کام کرتا ہے. کانفیڈنس لیں گے. ہاں, تیسرا پوائنٹ ہے خدا کے ساتھ رابطہ. کس کے ساتھ؟ کس کے ساتھ بولیے ذرا, کس کے ساتھ؟ میں کہنا ایلیا تے انج گلا کر رہا جی میں خدا سامنے کھڑا ہے. خادم کی دعائیہ زندگی ایسی ہونی چاہیے کہ جب وہ باتیں کرے تو ایسا ہی محسوس ہو کہ خدا سامنے کھڑا ہوا ہے اور خدا معجزے کر سکتا ہے. کتنے لوگ ہیں جن کا خدا کے ساتھ رابطہ سٹرونگ نہیں ہے. یہ میں اس کو پڑھ رہا تھا تو ہمیں تو یہی محسوس ہوتا ہے کہ ایلیا نے کہا. یہاں پر ایسے ہی ہے, لیکن جب آپ یعقوب رسول کا خط پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ایلیا نے دعا کی. کہنے سے پہلے دعا کرنے والے ہونا چاہیے آپ کو. خدا آپ کی زندگی میں معجزے کرے گا. میں آپ کو بتاؤں, اس سے پہلے کہ اخیب کا سامنا کریں خدا کے ساتھ بات کریں. اس سے پہلے کہ لوگوں سے بولیں خدا سے بولیں. بولیں گے, بولیں گے. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے آخری دفعہ روزہ رکھا؟ کب رکھا؟ 1 مہینہ ہو گیا. کتنے لوگ ہیں؟ کسی نے ہفتے کے اندر 1 روزہ رکھا ہو, یہ ویک میں. دیکھیں ہماری حالت کیسی ہے. چیک کریں نا, چیک کریں ہماری ہماری حالت کتنی بری ہے. دیکھیے کتنے لوگ ہیں جو ہفتے میں 1 دفعہ روزہ رکھتے ہیں. آپ کو پتا ہمیں کلام سننے کا شوق کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم دعا نہیں کرتے. ہمارے پاس مصروفیت ہے, ہمارے پاس حضوری نہیں ہے. ہمارا پاکستان چرچ کس سے بھرا ہوا ہے پتا؟ مصروفیات سے. کسی دی کنونشن آج ہی, کسی دی کل ہی, کسی دی پرسوں ہی, کسی دی چوتھ ہی, کسی ایک دوجے دے پاس لوگ جمع. تو لے کے آئی لوگ؟ اچھا تو بھی لے آئی, پھر تو نہ کٹے میں بھی نہیں کٹاں گا. ہی رابطہ کینسل ہے, جسمانی میٹنگ چل رہی ہے بس, اس لیے خدا کام نہیں کر رہا. خدا کا حکم ماننے والا, اس نے ایزبل اور اخیب کا حکم نہیں مانا. ان کی خواہش کیا تھی بلا؟ ہاں, لوگ آپ کو ہمیشہ اپنی خواہش کے مطابق چلانا چاہیں گے. آپ خدا کی خواہش کے مطابق چلیں.